مٹیاری میں جشن آزادی کے سلسلے میں نیو شاداب پیٹروليم سروس پاران پروقار تقريب هزارين شهرين ايندڑ ويندڑ گاڑين ۾ پاکستان پاک فوج سان اظهارين يڪجهتي آزادي جي حوالي سان پاکستاني جھنڈا وراهي ملڪ پاکستان جي آزادي سان وفا ڪرڻ جو وچن پڻ دهرايو ويو. اپني طرف سے هر جو بھی کسٽمر آهي اس کو فري جھنڊے دے رہے ہیں پاکستان کے، اور ہر پٹرول پمپ والے کو چاہیے کہ یہ فری جھنڈے دے. تو اسان ضلع مٹياري ميں پيوس پيٽرول پمپ آهي جتي اسان جھنڈا تقسيم ڪري رهيا آهيون، ۽ انشاء اللہ تعالیٰ یہ جو 14 اگست تائیں سلسلہ جاری رہندو. ایس تائیں بھی اسان ہر گاڑی والے کے ہر کسٹمر کے اسان جھنڈو جیوں پیا، ۽ انشاء اللہ یہ 14 اگست تائیں سلسلہ جاری رہندو. تو 14 اگست کا دن قریب آنے والا ہے، تو ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ اس دن کو بڑے احترام کے ساتھ منائیں. یہ ہم سب پاکستان کا فرض ہے. جشن آزادی کے پرمسرت موقع تے مبارکباد کے اشتہارن کی بکنگ جاری ہے. رابطہ کندا 0308316188. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com.